بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے پروردگار جلیل الشان کے نام کی تسبیح کرو. الذی خلق فسوا، جس نے انسان کو بنایا پھر اس کے اعضاء کو درست کیا. والذی قدر فہدا، اور جس نے اس کا اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو رستہ بتایا. والذی اخرج المرعى، اور جس نے چارہ اگایا. فجعله غثاء اس کو سیاہ رنگ کا کوڑا کر دیا. سنقرئك فلا تنسى، ہم تمہیں پڑھا دیں گے کہ تم فراموش نہ کرو گے. الا ما شاء اگر جو خدا چاہے وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے اور چھپی کو بھی. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، ہم تم کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے. فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى، سو جہاں تک نصیحت کے نافع ہونے کی امید ہو نصیحت کرتے رہو. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى، جو خوف رکھتا ہے وہ تو نصیحت پکڑے گا. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى، اور بے خوف بدبخت پہلو تہی کرے گا. الذي يصلى النار الكبرى، جو قیامت کو بڑی تیز آگ میں داخل ہوگا. ثم لا يموت فيها ولا يحيا، پھر وہاں نہ مرے گا نہ جیے گا. قد افلح من تزكى، بے شک وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا. وذكر اسم ربه فصلى، اور اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا. بل تؤثرون الحياة مگر تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو اختیار کرتے ہو. والآخرت خیر وابقا، حالانکہ آخرت بہت بہتر اور پائندہ تر ہے. ان هذا لفی الصحف الاولى، یہی بات پہلے صحیفوں میں مرقوم ہے. صحف ابراہیم وموسیٰ، یعنی ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں.